औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में मैं बताऊंगा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में जो अजब करप्शन की गज़ब दास्तान है और किस तरह से जो शेख चिल्ली सिस्टम परवान चढ़ रहा है और किस तरह से ट्रांसफ़र पोस्टिंगें की जा रही हैं इस इदारे में। तो इब्तिदा करते हैं हम ज़िला वेस्ट से। ज़िला वेस्ट में नामवर या बदनाम ज़माना जिसे कहा जाए डायरेक्टर थे रियाज मुल्ला। हर दौर में वो ज़िला वेस्ट में ही पोस्टिंग अपनी करवाते हैं और कई बरस से वो ज़िला वेस्ट में तैनात हैं। तो अभी भी वो एक मरतबा पहले भी उन्हें नासिर शाह साहब ने सस्पेंड किया था और लेकिन सस्पेंड करने के बाद कहा था कि आप अपना काम जारी रखें। और अब भी उन्हें 7 तारीख को उनके खिलाफ जो खबरें आई थी अखबारात में, टीवी चैनल्स पर और सोशल मीडिया पर खबरें वायरल होने के बाद उन्हें दोबारा 7 मई को डीजी मुज़म्मिल हाले पोटो साहब ने सस्पेंड कर दिया था और उसका लेटर भी जारी किया गया था, लेकिन लेटर शो नहीं किया जा रहा था कि उसको सस्पेंड किया गया। ये लेटर मेरे पास मौजूद है, इस लेटर में वो सस्पेंड हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो वहाँ काम कर रहे हैं, लोगों को मुबैना तौर पर ब्लैकमेल कर रहे हैं, डेमोलिशन कर रहे हैं और फिर इसमें उनकी जो मावनत है वो रेहान इलायची जो डेमोलिशन इंचार्ज हैं वो पूरी तरह से कर रहे हैं। अब रेहान इलायची के मुतालिक तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये अनीस कायम खानी के राइट हैंड हैं। अनीस कायम खानी का मुबैना तौर पर किचन भी ये चलाते हैं और इसके साथ साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो पाकिस्तान के जो राब्ता कमेटी के लोग हैं उनके कई घरों को ये सेव करते हैं। उसके साथ साथ कई फटीके जो है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के निपटाते हैं। एक तरफ तो ये कहते हैं कि हम सिंध गवर्नमेंट से हमारी माज आ रही है, फिर इनकी पोस्टिंग भी कराई जाती है, तो किस तरह से कराई जाती है ये भी एक सवालिया निशान है। रेहान इलायची और मुल्ला रियाज ने मिलकर जो है वो ब्लैक मेलिंग के जरिए चंद रोज के अंदर करोड़ों रुपए मुबैना तौर पर जमा किए और लोग इसकी गवाही देने के लिए भी तैयार हैं इस वक्त। तो अभी तक रियाज मुल्ला के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ और ना ही रेहान इलायची से ये पूछा गया है कि जब वो एक शख्स सस्पेंड किया जा चुका है तो फिर आप उसको क्यों फैसिलिटेट कर रहे हैं। दूसरा फिर मैं नाज़रीन आता हूँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो यूनिट है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, उसके जो खुद साख्ता इंचार्ज हैं कामरान और कामी, जिनकी बैंकॉक सिंगापुर के हवाले से रंगीन रातें और वहाँ क्लब में डांस और उसके साथ साथ मिसाज सेंटर की तस्वीर और फोटोज और वीडियोस के हवाले से तो वो बहुत मशहूर हैं। तो वो इन दिनों सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में काम करने के बजाय कुर्बानी के जानवर सेल कर रहे हैं। मैंने पहले भी बताया था कि कुछ अफसरान ने मिलकर एक पोल तश्कील दिया था जिसमें 3-3 करोड़ रुपए जमा कराए गए थे। फिर जो ज़िया काला जो है उसके फार्म हाउस को इस्तेमाल किया गया और उसमें ये तमाम जानवर रखे गए हैं और इन जानवरों को सेल किया जा रहा है कामी और कामरान अपने साथियों के साथ मिलकर। और अल्लामा तनवीर काज़मी जो डिप्टी कन्वीनर हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, वो उनकी काम ये है कि वो जानवरों को नहला रहे हैं और जाली दांत भी लगा रहे हैं जानवरों को, जिनको दो दांत नहीं है उनको दांत भी लगा रहे हैं। तो ये फरीदा जो है वो अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ साथ लताफत मिर्जा जो गुज़श्ता दिनों रिहा होकर आए हैं, उनकी रिहाई के सिलसिले में भी अभी तक भी जश्न का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो रंगीन महफिलें मुनक़्क़द की जा रही हैं और जश्न मनाया जा रहा है। लताफत मिर्जा जो है इस चीज़ के बड़े माहिर हैं और उनके लिए जो है ये तमाम महफिलें मुनक़्क़द की जा रही हैं। तो ये सिलसिला है। और अब आपको बताऊंगा कि इस वक्त जो अभी जो पोस्टिंगें हुई हैं उनमें ज़िला साउथ में जो है वो न्याज लगारी जो है वो डायरेक्टर उनको लगाया गया है। न्याज लगारी साहब ने आते ही तकरीबन कोई 17 बिल्डिंग जो थी हमारे मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने, समाजी लोगों ने
نشاندہی کی تھی کہ غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں اور یہاں جو ہے وہ 4 منزلہ 60 گز کے پلاٹ پر 4 منزلہ بنائی جا رہی ہیں اور جو ہے 100 گز کے پلاٹ پر 12 منزلیں تعمیرات ہو رہی ہیں. تو 17 بلڈنگوں کی نشاندہی کی تھی، لیکن نیاز لغاری صاحب نے تمام جو بلڈرز تھے ان بلڈرز کو بلا کر ذاتی طور پر ان کو بلایا. بلانے کے بعد ان کو کہا گیا کہ آپ مجھ سے ذاتی بیٹھ کر مذاکرات کریں. مبینہ طور پر ذاتی طور پر مذاکرات کرنے کے بعد محض ان 3 بلڈنگز کو کی جو ہے وہ توڑا گیا ہے، اور وہ بھی اس طرح سے توڑا گیا ہے کہ جب ان بلڈرز سے مذاکرات ہو جائیں گے تو پھر وہ دوبارہ کاسمیٹکس جس کو کہا جاتا ہے وہ دوبارہ بنا لیں گے. تو 17 میں سے 3 بلڈنگز کو توڑا گیا ہے، باقی 14 بلڈرز کو بلا کر ان سے معاملات طے کیے ہیں نیاز لغاری نے، اور اس طرح سے تمام بلڈنگز کو جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے. اچھا، اب نیاز لغاری کا معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ان کا تعلق ہے بلاول ہاؤس سے، اور بلاول ہاؤس سے ان کی پوسٹنگ ہوتی ہے اس لیے کہ الطاف لغاری جو ہیں ان کے بھائی وہ جو ہیں وہ ایک تو کہا جاتا ہے کہ مزار کمیٹی کے انچارج ہیں، ذوالفقار علی بھٹو کی مزار کمیٹی کے انچارج ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ فریال تالپور کے بھی بہت قریب ہیں. تو بلاول ہاؤس سے کچھ لوگ چپاتی بناتے ہیں تو ان کے بھائیوں کو سیکرٹری لگایا ہوا ہے. اب یہ کمیٹی کے انچارج ہیں بازار کمیٹی کے، تو ان کو ڈائریکٹر لگا دیا گیا ہے. تو اس طرح سے پوسٹنگیں ہو رہی ہیں اور کرپشن بھی ہو رہی ہے، کروڑوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے. نیاز لغاری صاحب کسی کو گھاس نہیں ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے اب کوئی نہیں ہٹا سکتا. ماضی میں بھی جب میں تھا تو اپنی مرضی سے تھا، اور جب میں گیا تو میں اپنی مرضی سے گیا تھا. تو اس وقت یہ صورتحال ہے. آپ ذکر کریں گے شیخ چلی سسٹم کا، تو شیخ چلی سسٹم جو ہے وہ آصف شیخ باہر بیٹھ کر چلا رہے ہیں، اور گزشتہ دنوں ان کی جانب سے جو لسٹ دی گئی تھی اس میں ٹرانسفر پوسٹنگیں ہوئی ہیں. تو انجینئر ہیں شہزادو کھوکھر، ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں 18 گریڈ کے پوسٹنگ کے منتظر تھے، انہیں ڈپٹی ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل تعینات کیا گیا ہے. اور انجینئر ہیں سید چیزل شاہ، ڈپٹی ڈائریکٹر گڈاب تھے، ٹرانسفر کر کے انہیں گلبرگ ٹاؤن میں تعینات کیا گیا ہے. اور یہاں سے اشتیاق ذیشان مرزا کو ایڈمن میں رپورٹ کرنے کو کہا گیا ہے. پھر تھے مسٹر عبد الکریم، ڈپٹی ڈائریکٹر 18 گریڈ کے، لیاقت آباد 1-2 میں تعینات تھے، انہیں نیو کراچی تعینات کر دیا گیا ہے. ان کی جگہ پر تعینات مسٹر احتشام خان ایڈمن میں رپورٹ کرنے کو کہا گیا ہے ان کو. اور پھر تھے انجینئر ذوالفقار علی راہو، ڈپٹی ڈائریکٹر 18 گریڈ میں. صدر اور ساؤتھ کا بھی چارج ان کے پاس تھا، انہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تعینات کیا گیا، اور انہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ناظم آباد 1-2 یہاں سے کامران احمد اور انجینئر ایاز شاہ ٹرانسفر کر کے ایڈمن میں رپورٹ کرنے کو کہا گیا ہے، یہ شیخ چلی سسٹم کے حکم کے مطابق. پھر تھے انجینئر فاروق شیخ کو کماڑی سے ڈسٹرکٹ سینٹرل نارتھ ناظم آباد تعینات کر دیا گیا ہے شیخ چلی سسٹم کے حکم کے مطابق. عاطف خان جو تھے وہ سینئر بلڈنگ انسپیکٹر تھے، ان کو آفٹر چارج دیا گیا ہے نیو کراچی. تو یہ جو شیخ چلی سسٹم کے تحت مختلف لوگوں کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ حکومت سندھ کے جو صوبائی وزیر ہیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ڈی جی ہیں ان کی جو رٹ ہے وہ کہیں نظر نہیں آتی. شیخ چلی سسٹم کی جو پرچی آتی ہے اس پر ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہے، اور اس کے ذریعے ہی جو ہے وہ تعیناتیاں ہوتی ہیں اور پھر وہاں معاملات طے کر لیے جاتے ہیں. تو یہ ساری صورتحال ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی. اب ایک بڑی اہم رپورٹ ہے ناظرین، چونکہ ولاگ کافی طویل ہو گیا ہے تو میں آپ کو سیکنڈ ولاگ میں یہ بتاؤں گا کہ شہر کی مختلف جگہوں پر بڑے پیمانے پر جہاں 40 منزلہ 30 منزلہ 25 منزلہ نقشے پاس ہوئے ہیں، تو ان نقشوں میں جو کنٹونمنٹ بورڈ کی جو این او سیز ہیں وہ نہیں لگائی گئی ہیں. ڈیفینس میں کلفٹن میں جو کنٹونمنٹ بورڈ کے علاقے جو بھی علاقے جس ادارے کے اندر میں آتے ہیں ان کی این او سی لیٹر لگائے بغیر نقشے جو ہے وہ پاس کر دیے گئے ہیں کروڑوں روپے لے کر. اب وہ نقشے جو ہیں ان نقشوں کے مطابق وہ جو بلڈرز ہیں وہ تعمیرات نہیں کر سکتے اس وقت تک جب تک ان کو این او سی نہیں مل جاتی. اب جن لوگوں نے پیسے لیے ہیں وہ کچھ ٹرانسفر ہو چکے ہیں، کچھ ادھر ادھر ہو گئے ہیں، تو لوگوں کے اربوں روپے جو ہے
ڈوبنے کا خدشہ ہے، اور اب اس حوالے سے جو کافی بلڈرز ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ تو اب مستقبل میں ہوتا کیا ہے اس کے متعلق میں آئندہ آپ کو ولاگ میں ساری تفصیلات سے آگاہ کروں گا کہ اس وقت اربوں روپے کی جو کرپشن ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ ریحان الائچی جو ہے وہ مرکزی کردار ہیں، انہوں نے کامران کامی نے مل کر یہ نقشے جو تھے وہ بغیر اونیسی کو پاس کروائے تھے۔ اب یہ آگے چل کر اس کی کیا صورتحال ہوتی ہے، اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوگی سامنے، تو پھر میں وہ تمام تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروں گا۔ تو اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔